अस्सलाम वालेकुम। सांस साकन थी बाय निम्रा अहमद, एपिसोड 6। बेटा क्या बात है, तुम काफी कमजोर होती जा रही हो। रानिया ने फिक्रमंदी से प्याज काटती अल्मास को देखकर पूछा। इसने चौंक कर सर उठाया। नहीं तो, वो फौरन बोली। अन्या खामोश निगाहों से इसे देखने लगी। वो एक दफा फिर प्याज काटने में मगन हो चुकी थी। रानिया को टोल लेने की आदत कभी नहीं रही थी, मगर इसके बावजूद भी अल्मास के रवैये में चंद माह से आई तब्दीली वो महसूस किए बगैर ना रह सकी थी। अल्मास कुछ अर्सा कबल 3 रोज तक अपने क्वार्टर में बीमार पड़ी रही थी। इसको बुखार हो गया था और सर में बेतहाशा दर्द था। वो इसे लेकर हॉस्पिटल गई थी। डॉक्टर्स ने कहा था इस लड़की को कोई डिप्रेशन है। रानिया की समझ में इस डिप्रेशन की वजह नहीं आई थी। अस्पताल से आने के बाद अल्मास का रवैया यकसर तब्दील था। वो अब गैर जरूरी गुफ्तगू नहीं करती थी, जवाब हूँ हाँ में देने लगी और इसने रगबत से खाना तुर्क कर दिया था। इसके अंदर सिर्फ यही तब्दीली नहीं आई थी, रानिया नोट किया था। वो जब भी कुछ कह रही होती तो अल्मास निहायत गौर से इन्हें देख रही होती, फिर वो इनकी तरह बोलने की कोशिश करती। एक तरह से इनका नरम और साफ उर्दू वाला लबो लहजा नकल करने की कोशिश करती। इस चीज ने इसके बोलने के अंदाज में बेहद फर्क डाला था। वो पहले से साफ और अच्छा बोलने लगी थी। कई एक दफा अनिया ने इसे आईने के पास खड़े अपना अक्स देखते देखा था। इसे बिला वजह टोकने की आदत नहीं थी, इसलिए इसको कुछ न कहा, मगर बहरहाल इतना तो वो समझ चुकी थी कि अल्मास पहले से ज्यादा अपने बारे में कॉन्शियस हो गई थी। खूबसूरत तो वो थी, मगर मैले और गंदे लिबास और चेहरे के कदरे फरबी माइल होने के बायस वो हुस्न छुप सा गया था। मगर जब से इसने अपना ख्याल रखना शुरू किया था तो इसकी रंगत एक दफा फिर से निखर आई थी। अब वो अच्छे कपड़े पहनती थी और अपनी तनख्वाह कपड़ों जूतों पर खर्च करने लगी थी। कम खुराक लेने के बायस वो पहले से आधी रह गई थी और चेहरे के नक्श और भी वाजिया हो गए थे। फोन की घंटी पर रानिया जैसे किसी सोच से बाहर निकली थी। उन्होंने सोचा कि अल्मास को फोन उठाने का कह दे, मगर अब वो फोन रिसीव नहीं करती थी। इसने चंद माह पहले रानिया से कहा था कि मुझे फोन उठाने का ना कहा करें, मुझे फोन से डर लगता है। सो इसीलिए रानिया ने फिर कभी इसे फोन उठाने को नहीं कहा। हेलो, उसने रिसीवर उठाकर कहा तो अल्मास ना चाहते हुए भी इनकी जानिब मुतवज्जा हो गई। हाँ, कैसी हो? अच्छा, तुम मिली रोनी से? इनके लबों पर एक मुस्कुराहट बिखर गई। अच्छा, फिर क्या कहता है? रियली, कर लिया तुमने इससे राजी? ओ दैट्स ग्रेट। वो दूसरी तरफ से कुछ सुनने लगी, जबकि अल्मास मुस्तरब सी होकर इन्हें देखे गई। फिर कब आ रहा है रेहान कराची? वो और भी कुछ कह रही थी, मगर अल्मास से सुना ही नहीं गया। वो शल सी होकर जहां थी वहीं बैठी रही। वो कराची आ रहा है शायद छुट्टियां गुजारने, मगर वो इसकी मौजूदगी में वहां किस तरह रह सकती है? इस शख्स ने इसकी इज्जत नफ्स को कुचला था, इसके साथ टाइम पास किया था, और अब वो किस तरह इसका सामना करेगी? नहीं, इससे यहाँ से चले जाना चाहिए कहीं भी, लेकिन यहाँ नहीं रहना चाहिए। मगर वो जाए तो जाए कहाँ? इसका तो इस पूरी दुनिया में कोई नहीं था, कोई अजीज रिश्तेदार। वो तो किसी को भी नहीं जानती थी, फिर वो क्या करे? मेरा बेटा रियान इस हफ्ते कराची आ रहा है। रानिया फोन बंद करने के बाद खुशी खुशी से बताने लगी थी। इतना अरसा हो गया है ना इससे देखे हुए। वो अपनी धुन में मगन बोले जा रही थी, जबकि इसके दिलो दिमाग में एक तूफान सा बरपा था। इसने सोचने की कोशिश की कि वो किसको जानती थी। ना ही कोई दोस्त अहबाब, सिर्फ रानिया ही थी। और एक जमाके से इसे वो याद आया था, रमीज। हाँ, इसने वादा किया था कि वो इसकी मदद करेगा, फिर इससे जरूर इससे राब्ता करना चाहिए। इसे याद आया, रमीज ने इसे अपना एक कार्ड दिया था। वो कार्ड अभी तक इसके पास मौजूद था। मैम, कुछ देर सोचने के बाद इसने सर उठाया। मुझे आपसे एक बात करना थी। हाँ, कहो। वो इसकी जानिब फौरन मतवज्जा हुई। वो मैं अपनी एक खाला के पास लाहौर जाना चाहती हूँ। मुझे कल बाजार में वो मिली थी, उन्होंने मुझे अपना पता दिया था। क्यों, कोई मसला है यहाँ? रानिया को हैरत हुई। नहीं मैम, वो बस मैं अपनी खाला के पास जाना चाहती हूँ। चलो, जैसे तुम्हारी मर्जी। रानिया भी खामोश हो गई। 4 दिन बाद अल्मास वहां से निकल गई। 5वें रोज रेहान कराची आ गया और इसके आते ही घर में हंगामे और रौनक जाग उठी। रेहान, जिसे क्रिकेट से नफरत थी, अब इसी खेल ने अपनी जानिब मुतवज्जा करना शुरू कर दिया। अपने हिस्से मजाक के अलावा इसके ख्याल में वो अपनी तमाम आदतें बदल चुका था। मगर वो कहते हैं ना कि फितरत नहीं बदलती। बचपन से इसे इंतकाम लेने की जो आदत थी, इसके ख्याल में वो इससे भी छोड़ चुका था।
لیکن یہ اس کی غلط فہمی تھی، کیونکہ وہ اس کی عادت نہیں تھی، وہ اس کی فطرت تھی۔ کچھ انیا کی باتوں کا اثر تھا، کچھ عائشہ کی گفتگو ذہن پر نقش ہو گئی تھی، اور کچھ ٹائنی سائیڈ کپ جیتنے کے بعد ملنے والی فتح اور سرشاری کا احساس تھا جو اسے محسوس ہوا تھا۔ اس کو کرکٹ میں دلچسپی پیدا ہو گئی۔ وہ تعریفوں اور داد کا بھوکا تھا، نہ ہی شہرت کا لالچی، بس اپنے ملک کی گرین کیپ سر پر رکھنے کا اعزاز حاصل کرنا چاہتا تھا۔ وہ جلدی جلدی ناشتہ کر رہا تھا، ایک کے بعد ایک نوالہ منہ میں رکھتا اور تقریباً بغیر چبائے ہی نکل جاتا۔ بالآخر علی کو اسے ٹوکنا ہی پڑا۔ رونی، آرام سے، تیری کون سی فلائٹ نکلی جا رہی ہے؟ اس نے گھٹا گھٹ اورنج جوس کا گلاس پیتے ہوئے علی کی بات سنی اور جوس ختم کر کے بولا، امریکہ کی فلائٹ نکلی جا رہی ہے۔ وہ کل امریکی صدر کا فون آیا تھا، کہہ رہا تھا مجھ سے مشرق وسطی کی صورتحال کنٹرول نہیں ہو رہی، تم آ جاؤ، یہاں ایک ذہین آدمی کی ضرورت ہے۔ وہ سنجیدگی سے کہہ کر کھانے میں دوبارہ مگن ہو گیا۔ فار گاڈ سیک! علی بے اختیار ہنس پڑا۔ ریان ناشتہ ختم کرنے ہی والا تھا جب اسے محسوس ہوا کہ انیا مسلسل اسے دیکھ رہی، جیسے کچھ کہنا چاہ رہی ہو۔ اس نے سر اٹھا کر سوالیہ نگاہوں سے ربیہ کو دیکھا۔ وہ بھائی، آپ رات کو کھانے پر کیا کریں گے؟ وہ اس کو متوجہ پا کر جلدی جلدی کہنے لگی، میرا مطلب تھا کہ آپ فارغ ہیں نا؟ ہاں، پتہ نہیں کس ٹائم، وہ عجلت میں بولا، رات کو 8 بجے۔ وہ کہہ کر اس کا چہرہ دیکھنے لگی، یار آج بڑا اہم میچ ہے، شاید اس وقت فارغ ہو جاؤں، مگر کیوں، خیریت؟ وہ متجسس سا ہو کر پوچھنے لگا، وہ اصل میں آج ڈنر دے رہی ہوں سب کو، دبے دبے جوش کے ساتھ اس نے بتایا۔ ریان نے آخری نوالہ حلق میں اتارا۔ بڑی سخی ہو گئی ہو، وہ ذرا مذاق کہنے لگا، یہ پوچھے بغیر کہ وہ ڈنر کیوں دے رہی ہے؟ میچ نے اسے سب کچھ بھلا دیا تھا۔ وہ اتنا مگن ہو کر میچ کھیلتا رہا کہ صبح ناشتے کی ٹیبل پر بیا سے کیا وعدہ بھول گیا۔ اس نے کوشش کرنے کا کہا تھا، مگر کوشش بھی نہ کی۔ رات تقریباً 11:30 بجے وہ گھر لوٹا، وہاں سے اپنے کمرے کی جانب جانا ہی چاہتا تھا کہ اس کی نظر صوفے پر بیٹھے لیپ ٹاپ پر کسی کام میں مصروف علی پر پڑی۔ خلاف معمول وہ گھر پر تھا۔ اس نے سلام کیا، جس کا علی نے مبہم سا جواب دیا۔ وہ اپنی کمرے کی جانب بڑھا ہی تھا کہ علی کی آواز پر پلٹا۔ وہ کہہ رہا تھا، کام اہمیت رکھتا ہے لیکن فیملی زیادہ اہم ہے۔ ریان دروازے سے ہی پلٹ آیا اور اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے اسے تیکھی نظروں سے دیکھا۔ صبح بیا نے تم سے کچھ کہا تھا؟ علی ابھی بھی اسکرین کو دیکھ رہا تھا۔ اوہ، اسے یاد آ گیا تھا، بس کیا کرتا، بزی تھا، بہت امپورٹنٹ میچ تھا۔ علی، ایک ڈنر ہی تھا، کیا ہو گیا ہے؟ وہ اس تفتیش سے قدرے بیزار ہو کر بولا، تمہیں اتنا بھی یاد نہیں کہ آج بیا کی برتھ ڈے تھی جس کی خوشی میں وہ ڈنر دے رہی تھی؟ او گاڈ! ریان ایک دم شاکڈ رہ گیا۔ اس نے بیا کو برتھ ڈے وش تک نہیں کیا۔ اب اسے علی کے غصے کی وجہ سمجھ میں آئی۔ میں یار بھول گیا تھا۔ اس نے بے اختیار سر پر ہاتھ مارا۔ بھولتے وہ بات ہے جو یاد رکھی جائے، تمہیں تو شاید یہ بات یاد ہی نہیں تھی۔ گڈ نائٹ۔ ریان کو اتنا کڑوا سچ اچھا نہیں لگا۔ وہ اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ گریجویشن کے بعد ریان نے پی آئی اے کی ٹیم کو چھوڑ کر حبیب بینک کو جوائن کر لیا۔ اس کا شیڈول ایک دم ٹف ہو گیا تھا۔ صبح نماز کے بعد اس نے سونا چھوڑ کر مسلسل 4 گھنٹے ورزش کرنا شروع کر دی۔ وہ ناشتہ جم سے آ کر ہی کرتا تھا اور پھر سیدھا اسٹیڈیم چلا جاتا۔ وہ لوگ ابھی ایک ڈومیسٹک لیول کے اسٹیڈیم میں پریکٹس اور میچ کھیلتے تھے۔ وہ ٹیم میں بطور لیفٹ آرمر کے شامل ہوا اور اس نے اپنی ٹیم کو کئی فتوحات سے ہمکنار کیا تھا۔ بالنگ کرتے ہوئے اس کی ذہانت بہت کام آتی تھی۔ وہ سوچ سمجھ کر، جانچ پرکھ کر بالنگ کراتا تھا اور حبیب بینک کی ٹیم کے لڑکے شکر ادا کرتے تھے کہ ریان حیدر ان کے مخالف نہیں کھیلتا۔ ایک اور چیز بھی اس کے ساتھی کرکٹرز کو اس کی بے حد پسند تھی اور وہ تھا اس کا مسکرانا، نرم شگفتہ لہجے میں بات کرنا، کسی کی دل آزاری نہ کرنا، ہر ایک کا خیال رکھنا اور ماحول کو خوشگوار بنائے رکھنا۔ انہی دنوں یہ بات اس کے علم میں آئی کہ انجلینا نے تھیٹر میں کام کرنا شروع کر دیا۔ ڈینیل نے کسی چھوٹے سے فٹ بال کلب کو جوائن کر لیا تھا اور ریان کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ فٹ بال سے بیزاری کے باوجود ایسا کیوں کر رہا ہے۔ میرین کو میڈیکل میں ایڈمیشن نہیں ملا، اسی لیے وہ فرانس آ گئی اور اب عام مضامین میں ماسٹرز کر رہی تھی۔ ریان کو اس کے یوں پیرس چلے آنے کی وجہ سمجھ میں نہیں آئی تھی، نہ ہی اس کے پاس سمجھنے کو وقت تھا۔ وہ اپنی دنیا میں بے حد مگن تھا۔ انہی دنوں اس کو کراچی ڈولفنز کے لیے منتخب کر لیا گیا۔ وہ اگلے ABN AMER T20 کپ کے لیے منعقد کیے جانے والے ٹورنامنٹ میں حصہ لے گا۔ اس کے لیے اس سے بڑی خوشی کی بات اور کوئی نہ تھی۔
वो पूरा टूर्नामेंट नेशनल स्टेडियम कराची में मुनक्कद किया गया था और एक दिन में 2 मैचेस खेले जाने थे। वो रियान की जिंदगी का एक यादगार लम्हा था जब इसने आखिरी विकेट लेकर अपनी टीम को 3 रन से फतह दिलाई। वो मैन ऑफ द मैच और मैन ऑफ द टूर्नामेंट बना और इसको यकीन था कि वो चेयरमैन पीसीबी डॉक्टर एहसन जो के ग्राउंड में तशरीफ फरमा थे की नजर में आ जाएगा। जो बात रियान हैदर को मालूम ना थी वो ये थी कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में अगर कोई चीज चलती है तो वो सियासत या अकरबा परवरी है, और अगर कुछ नहीं चलता तो वो मेरिट की बुनियादों पर खिलाड़ियों का इंतखाब है। वो चेयरमैन पीसीबी की नजरों में आया था या नहीं, अलबत्ता पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान की निगाहों में जरूर आया था और टीम की असल तश्कील कप्तान देता है। रियान को 3 दिन बाद ही 25 रोजा कैंप में बुला लिया गया। जिन 40 लड़कों को कैंप में बुलाया गया था इनमें से 20 तो बैन अल-अक़वामी सतह पर मुल्क की नुमाइंदगी कर चुके थे और इनको नेशनल अकेडमी में ठहराया गया था, मगर जो नए लड़के थे इनका कोई परेशान हाल ना था। अपनी रिहाइश का इंतजाम खुद करो के तहत तमाम नए लड़के अपने रिश्तेदारों दोस्तों के घर या फिर होटल्स में ठहरे थे। इसको रिहाइश का तो कोई मसला ना था, अलबत्ता इतने गैर पेशा वराना अंदाज पर इसका दिल खट्टा जरूर था। वो पीसी में ठहर गया और कजाफी स्टेडियम में अपने पहले दिन का इंतजार करने लगा। कजाफी स्टेडियम, जिसे लीबिया के मोहम्मद कजाफी के नाम से मंसूब किया गया है, पाकिस्तान क्रिकेट का हेड क्वार्टर है। तमाम पावर इसी इमारत और इसी के आसपास है। यहाँ चेयरमैन पीसीबी और तमाम बड़ी मछलियों यानी ऑफिशियल्स के दफातर मौजूद हैं। डॉक्टर एहसन हफ्ते में बमुश्किल 2 रोजी ऑफिस में बैठते थे। 25 रोजा कैंप में रियान को सीखने को बहुत कुछ मिला। डेनिस लिली और आकिब से इसने बॉलिंग सीखकर अपने एक्शन को मजीद निखारा। नेट प्रैक्टिस के दौरान इसने महसूस किया कि सीनियर क्रिकेटर्स छोटों को मुंह तक नहीं लगाते। इसने भी ख्वामखा किसी से फ्री होने की कोशिश ना की। इनको सिर्फ प्रैक्टिस किट मिली थी, बकायदा पाकिस्तानी टीम की शर्ट्स और कैप इन खिलाड़ियों को मिलना थी जिनका स्क्वाड में नाम आएगा। स्क्वाड का ऐलान होने से पिछले रोज इसने अपना नाम इन चंद खुशनसीबों में आने के लिए बहुत दुआ की थी। कैंप खत्म हुआ तो वो वापस कराची आ गया। 16 को स्क्वाड का ऐलान हुआ और रियान का हैरत का झटका लगा था। इसका नाम इन 18 खिलाड़ियों में शामिल था। इसके पास मौजूद रमीज के कार्ड ने कोई मसला नहीं होने दिया था। वो बहुत आराम से इसके पास पहुंच गई थी। अब ना दुनिया का खौफ था ना लोगों का। रमीज की इन दिनों कराची में पोस्टिंग थी, सो वो इसे कराची में ही मिली। वो इसे देखकर हैरान रह गया। अलमास इसे अपने ऑफिस में अपनी निगाहों के सामने पाकर एक बेयकीनी सी कैफियत इस पर तारी थी। वो बहुत बदल गई थी। वो आराम से कुर्सी खींच कर बैठ गई। इसके चेहरे पर बहरहाल एक शय ऐसी थी जो एएसपी रमीज ने पहले नहीं देखी थी। वो थी सर्द मेहरी और संजीदगी। कैसी हो तुम, कहाँ रही इतना अरसा? वो छूटते ही पूछने लगा। मुझे काम चाहिए, कोई जॉब दिला दे मुझे। इसकी आवाज और लबो लहजा सुनकर रमीज को बेख्तियार झटका लगा। इसके अंदाज में अब वो इज्जत और गमवारपन कहीं भी ना था। क्या करना चाहती हो तुम? इसका सवाल नजरअंदाज किए जाना इसे अच्छा नहीं लगा था, मगर मालूम नहीं इस लड़की में ऐसा क्या था कि वो बुरा मान ही नहीं सकता था। मुझे बुटीक का काम आता है, वो मुख्तसरन कहकर अपने नाखून पर से क्यूटेक्स खुरचने लगी जैसे वो ज्यादा अहम काम हो। मेरी एक आंटी हैं लाहौर में। काफी देर सोच में डूबे रहने के बाद इसकी आवाज कमरे में गूंजी। वो डिजाइनर है, इनका डिफेंस में बुटीक है। वो दरअसल हमारी पड़ोसी हुआ करती थी, बाद में लाहौर शिफ्ट हो गई। तब भी हम लोग इनके घर बहुत आया जाया करते थे। अब अम्मी की वफात के बाद भी इनके यहाँ कभी कभार चक्कर लगा लिया करता हूँ, इनसे जिक्र करता हूँ। वैसे भी इनका कोई नहीं है, ठीक है अलमास? अलमास खामोशी से इसकी बातें सुनती रही। फिर इसके खामोश होने पर इसने सर उठाया। मुझे अलमास मत कहो, मैंने अपना नाम बदल लिया है। क्यों? वो हैरान होकर इसे देखने लगा। क्योंकि मैं खुद बदल गई हूँ। वो मेज की सतह पर उंगली फेरते हुए बोली। अब मेरा नाम अमल है। मुझे ये नाम बहुत अच्छा लगा करता था, इसीलिए रख लिया। इसके अंदाज में कुछ ऐसा था कि वो कुछ ना कह सका। आंटी, ये अलमास है और अमल के नाम से पुकारी जाती है। वो रमीज के हमरा लाहौर आ गई थी और वो इसे सीधा अपनी आंटी इफ़त के घर ले गया था और अब इसका तारुफ करा रहा था। मैंने आपको फोन पर बताया था। रमीज ने जाने फोन पर क्या कहानी सुनाई थी कि इफ़त बेगम ने इसे माजी के बारे में एक सवाल नहीं किया, बल्कि इसे नहायत खुश दिली से अपने घर में वेलकम किया और बुटीक पर काम देने पर फौरन रजामंदी जाहिर कर दी थी। जब इसने वीमेन हॉस्टल में रहने की बात की तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया, ये कहकर कि अब वो इनके घर में इनकी बेटी बनकर रहेगी।
میں اکیلی ہوتی ہوں، نہ شوہر نہ بچے. کبھی سوچتی تھی کہ بچہ اڈاپٹ کر لوں، مگر پالنا مشکل تھا. لیکن اب تو اللہ نے مجھے ایک پلی پلائی بیٹی دے دی ہے. مجھے اب اور کسی چیز کی ضرورت نہیں. وہ نہایت شفقت سے کہہ رہی تھی، اور عمل سوچ رہی تھی کہ اگر اس کا یہ خیال تھا کہ رانیہ کے علاوہ دنیا میں اچھے لوگ موجود نہیں تو وہ بے حد غلط تھا. ابھی دنیا میں عفت بیگم جیسے لوگ بھی موجود تھے جو ضرورت مندوں کے لیے باہیں وا رکھتے ہوئے تھے. ڈاکٹر احسن سے عمل کی پہلی ملاقات ایک پارٹی میں ہوئی تھی. عفت بیگم خاصی اثر و رسوخ والی اور سوشل خاتون تھی. اپنی حدود میں رہتے ہوئے کچھ ماڈرن بھی تھیں اور ان کا حلقہ احباب خاصا وسیع تھا. عمل، ان سے ملو، یہ میری بہت اچھی فرینڈ ہے نائلہ. عفت بیگم نے اسے ایک جدید راش فراش کے ڈریس میں ملبوس مڈل ایجڈ خاتون سے ملوایا جنہوں نے اپنے چہرے کو فیشلز اور پتہ نہیں کن ٹوٹکوں سے جوان جبکہ بالوں کو گہرے بھورے ڈائی سے رنگا ہوا تھا. اور نائلہ، یہ میری فرینڈ کی بیٹی ہے عمل. اپنی امی کی ڈیتھ کے بعد اب میرے ساتھ ہی رہتی ہے. وہ اس کا تعارف کرانے لگی. عمل نے نہایت شائستگی سے انہیں سلام کیا. کیا کرتی ہو آپ بیٹا؟ وہ اس سے پوچھنے لگی. میں سیکنڈ ایئر میں پڑھتی ہوں. وہ کچھ جھجک کر بتانے لگی. لاہور آنے کے بعد اس نے لاہور کالج میں ایڈمیشن لے لیا تھا. یو نو نائلہ، یہ جو ڈریس عمل نے پہن رکھا ہے یہ اس نے خود ڈیزائن کیا ہے. وہ انہیں بتانے لگی تو عمل کچھ شرما گئی. او ریئلی؟ اتنی چھوٹی سی بچی نے؟ واؤ! نائلہ بے حد امپریس ہوئی تھی. فیشن میں کوئی ڈپلومہ کیا ہے کیا؟ نہیں، میں ممی کے بوتیک پر کام کرتی تھی. مطلب ویسے ہی ان کا کام دیکھ لیتی اور بس کچھ ہیلپ کر دیتی تھی. آپ کی ممی بھی ڈیزائنر تھی؟ کیا نام تھا ان کے بوتیک کا؟ بھئی کیا باتیں ہو رہی ہیں اتنی پیاری سی بچی سے. آپ کوئی عزیز ہیں یہ چھوٹی سی پری مسز عفت؟ درمیان میں مداخلت کرنے والے ایک ادھیڑ عمر شخص تھے. شکل سے عمل کو وہ بیوروکریٹ ہی لگے تھے. سیاہ ڈنر جیکٹ اور ٹائی میں ملبوس، نرم مسکراہٹ چہرے پر لیے، ہلکے ہلکے سفید بالوں والے ڈیسنٹ سے مسز نائلہ کے شوہر. ارے احسن، اس سے ملیے، یہ مسز عفت کی فرینڈ کی بیٹی ہیں. اور جو یہ ڈریس ہے نا یہ اس نے خود ڈیزائن کیا ہے. اچھا ہے نا؟ اسے اپنے شوہر کو دیکھ کر نائلہ احسن کی پچھلی بات بھلا کر کہنے لگی. ان کی تعریف پر عمل شرما سے گئی. ساتھ ہی دل میں ڈاکٹر احسن کی بر وقت مداخلت پر مشکور بھی ہوئی. کیا نام ہے آپ کا بیٹا؟ انہوں نے مشفق انداز میں پوچھا. عمل، وہ قدر خجالت سے بتانے لگی. وہ اپنی بیگم کی جانب متوجہ ہو کر انہیں چلنے کا کہنے لگی. سرسری سی ملاقات کو عمل نے چند دن ہی میں بلا دیا. وہ ہرگز نہ بلاتی اگر اسے علم ہوتا کہ وہ شخص اس کے لیے کیا ہے اور کیوں ناگزیر ہے. ڈاکٹر احسن سے دوسری ملاقات جم خانہ میں تقریباً 9.5 ماہ بعد ہوئی تھی. وہ وہاں عفت بیگم کے ہمراہ غزل گائکی کے پروگرام میں شرکت کرنے آئی تھی اور پروگرام کے اختتام پر جب اسے نائلہ احسن دکھائی دیں تو اس نے بے اختیار دعا کی تھی کہ وہ اس سے کوئی استفسار نہ کریں. ارے یہ تو آپ کی وہ چھوٹی سی ڈیزائنر ہے نا، آپ کا نام شاید عمل ہے نا؟ ڈاکٹر احسن اور نائلہ ان سے نہایت اتفاق سے ملے اور اسے دیکھتے ہی ڈاکٹر صاحب کو وہ پرانی ملاقات یاد آ گئی. جی، اس نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا. تو آج کل ڈیزائننگ ہو رہی ہے کیا؟ وہ شگفتگی سے پوچھنے لگے تو عمل نے نفی میں سر ہلا دیا. آج کل تو بس انکل پڑھائی ہی ہو رہی ہے. اس نے اپنے بارے میں بتا کر ان سے پوچھنے لگی. ویسے آپ ڈاکٹر ہیں یا ایمبیسڈر؟ وہ دراصل نائلہ آنٹی نے بتایا تھا کہ آپ سری لنکا میں ہائی کمیشن میں کام کرتے رہے ہیں. میں سول سرونٹ ہوں، ڈاکٹر بھی ہوں فی الحال. کرکٹ میری مریض بنی ہوئی ہے. وہ کیسے؟ ارے آپ کو نہیں پتا؟ وہ حیران ہوئے. میں پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین ہوں. او اچھا. وہ اشتیاق سے انہیں دیکھ لینے لگی. مجھے نہیں پتا تھا آپ دیکھتی ہو کرکٹ. وہ اس کے بچکانہ سے اشتیاق پر مسکرائے. جی کبھی کبھی. کل ہمارا ایک ڈومیسٹک میچ ہے قذافی اسٹیڈیم میں. آنٹی کو لے کر آ جاؤ، آپ کو کرکٹر سے ملوائیں گے. ریلی؟ وہ بچوں کی طرح خوش ہوتے ہوئے بولی. پھر عفت بیگم کی جانب مڑی. آنٹی انکل ہمیں کل میچ پر انوائٹ کر رہے ہیں. عفت بیگم اس کے اس انداز پر بے اختیار مسکرا اٹھی. چلیں پھر، ہم انشاءاللہ ضرور آئیں گے. ان کی یقین دہانی پر اس کا چہرہ کھل اٹھا. بس پھر ہم ضرور آئیں گے. اس نے فوراً ڈاکٹر احسن کے ساتھ مل کر پروگرام ڈن کر لیا. اگلے روز وہ دونوں مقررہ وقت پر قذافی اسٹیڈیم پہنچ گئی. پاس انہوں نے خود خریدے تھے. 40% تک بھرے ہوئے اسٹیڈیم کے عمران خان انکلوئر میں جا کر بیٹھ گئی.
कोहनियों तक आते घने स्याह बाल और बिल्कुल स्याह ड्रेस जिसमें इसकी गोरी रंगत बहुत खिलकर नजर आ रही थी में मलबूस वो बेहद हसीन लग रही थी। वो कोई खास मेकअप नहीं करती थी, बस काजल और काला आई लाइनर आंखों पर जरूर लगाती। तवक्का के ऐन मुताबिक वो वाकई खेल खत्म होने से ठीक पौन घंटा पहले तशरीफ लाए। नाइला को देखकर इसने बेसाख्ता हाथ हिलाया तो उन्होंने इसे अपने पास बुला लिया। चंद खवातीन से मिलने के बाद इसने मध्यम आवाज में नाइला से पूछा, है तो ये आम सा मैच, मगर इसमें इतनी अहम शख्सियात क्यों तशरीफ लाई हैं? कोई तकसीम इनामात की तकरीब खास होनी थी, दूसरे आजकल कोई और आउटिंग थी नहीं, इसलिए। अमल ने समझ कर सर हिला दिया और ग्राउंड पर नजरें जमा दी। HBL फील्डिंग कर रही थी। इनको जीतने के लिए नेशनल बैंक की महज 2 विकेटें दरकार थीं। जो बाउलर बॉलिंग कर रहा था वो या तो नर्वस होकर या दबाव का शिकार होकर या किसी और वजह की बुनियाद पर बेतहाशा 9 बॉल्स और वाइड बॉल्स दे रहा था। दूसरे एंड से बॉलिंग करा रहा था, इसलिए अमल की जानिब इसकी कमर थी। अमल को इसकी पुश्त पर हैदर 13 लिखा दिखाई दे रहा था, मगर इसने तवज्जो ना दी। जब ओवर मुकम्मल करके अपनी कैप अंपायर से लेकर वापस बाउंड्री पर चला गया तो इसको इसका चेहरा नजर आया। अगर इसकी शर्ट पर हैदर ना भी लिखा होता तब भी वो उसको पहचान लेती, क्योंकि वो इस शख्स को कभी भूल नहीं सकती थी। और न जाने कितनी ही देर वो यूं ही बुत बनी इसको देखती रही। फिर एक सीट छोड़कर बैठे डॉक्टर एहसन से पूछा, सर ये लड़का कौन है? कौन? वो 13 नंबर की शर्ट वाला। उन्होंने इसे बगौर देकर बोले, नाम तो मुझे याद नहीं, मगर ये न्यूजीलैंड वाले कैंप पे शामिल हुआ था, टीम में सिलेक्ट हुआ था। नहीं, होना भी नहीं चाहिए, वो मध्यम आवाज में बुड़बुड़ाई। क्या? वो शायद सुन ना पाए थे। वो मैं कह रही थी कि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, मैं चलती हूँ। वो माजरत करके उठ गई और VIP इंक्लोयर से निकलकर निशिस्तों के दरमियान से गुजरती हुई बाहर की जानिब चल दी। इफ़त बेगम को भी इसकी वजह से जल्द जाना पड़ा। अपने कमरे में दाखिल होकर इसने दरवाजा अंदर से लॉक किया और बिस्तर पर गिर गई। इसके तो ख्वाबो ख्याल में भी ना था कि वो क्रिकेट ज्वाइन कर सकता है। वो तो आर्टिस्ट बनना चाहता था, रंगों से खेलना चाहता था, वो बैट और बॉल को थाम लेगा, इसने तो सोचा भी ना था। ये कैसे और कब हुआ? इसका दिमाग साइन साइन कर रहा था। इसका प्लान तो कुछ और था, जिसके मुताबिक इसे आर्टिस्ट बनना था। ये क्यों हो गया? इसे क्रिकेटर नहीं बनना चाहिए, हरगिज नहीं। फिर एक और ख्याल ने इसको आ लिया, हो सकता है वो एक मशगले के तौर पर क्रिकेट खेल रहा हो, थोड़े अरसे बाद छोड़ दे, मगर यह भी नामुमकिन था। कम अज कम अमल को तो ये मफरूजा गलत लग रहा था। अगर वो क्रिकेटर बन गया तो वो बहुत ऊंचा चला जाएगा, जबकि मेरा प्लान। वो वहीं रुक गई। गिरता तो वही है जो बुलंदी पर होता है, बेहतर है कि वो बुलंदी पर चला जाए। वो जितना ऊंचा जाएगा उससे जोर से नीचे पटकने में उतनी ही आसानी होगी। वो उठी, जूते पहने, चाबी उठाई और बाहर निकल गई। अगर कोई खराब तरीन परफॉर्मेंस का अवार्ड होता तो इस मैच के बाद रेयान हैदर को बेतरतीब 3 ओवर आउट होने पर एक पहली इनिंग में 15 नो बॉल्स 8 वाइड्स और 7.2 की ओर से रन्स देने, दूसरी इनिंग्स में 17 नो बॉल्स 21 वाइड 6.7 का रन रेट और मजमूई तौर पर 3 दफा स्लिप ने कैचेस छोड़ने पर मिलना चाहिए था। सोने पर सुहागा। जनाब ने सिर्फ एक विकेट के एवज ये खूबसूरत कारकर्दगी पेश की थी। मैच खत्म होने के बाद वह सर झुकाकर जब कजाफी स्टेडियम से निकल रहा था, इसने दिल ही दिल में मंदरजा झैल कामों का तहिया कर लिया था। 2-1 रोज में कराची पहुंचकर हबीब बैंक की टीम से इस्तीफा देना है। इसे अच्छे बच्चों की तरह यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेकर MBA करना है और फिर डैड का बिजनेस में हाथ बिठाना है। इस रात होटल के कमरे में रेयान अजीम हैदर खालिस मेमनों की तरह कारोबार की तरफ पलट आने का सोच रहा था। वो अब बिजनेस को तो बतौर प्रोफेशन और आर्ट को बतौर मशगला लेगा। वो बिस्तर से उठा और बाहर निकल गया। मार्केट से इसने अपने लिए एजल, कैनवस, मुख्तलिफ ब्रश, रंग, स्केच, पेंसिल, गर्स, ढेर सारी चीजें ली और वापस होटल आ गया। तमाम रात वो पेंट करता रहा। पहले इसने एक उड़ता हुआ परिंदा बनाया। इसे परिंदों और तितलियों के पर बहुत खूबसूरत लगते थे और वो अपनी अक्सर तस्वीरों में इन्हीं दोनों को बनाता था। ब्रश से कैनवस पर स्ट्रोक्स लगाते हुए इसने सोचा था, यही मेरा असल फील्ड है। सुबह वो सो गया और चूंकि दरवाजे पर डू नॉट डिस्टर्ब का कार्ड लगाकर और मोबाइल को ऑफ करके सोया था, इसलिए फिर दोपहर तक सोता ही रहा। 4 बजे के करीब उठा, नाश्ता किया, एक दफा फिर पेंटिंग में लग गया। शायद अंदर की कोई प्यास, कोई आग बुझा रहा था
وہ رات عشاء تک صرف مغرب کے وقت کے علاوہ بغیر رکے پینٹ کرتا رہا تھا. وہ تھک گیا تو اس نے ٹی وی آن کر دیا. وہ ہاتھ دھو رہا تھا جب نیوز کاسٹر کی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی. ویسٹ انڈیز کے خلاف ہوم سیریز کے لیے 16 رکنی اسکواڈ کا اعلان آج سپہر کر دیا گیا ہے. خیر مجھے کیا، میرا تو اب کوئی تعلق ہی نہیں ہے، وہ سوچ رہا تھا. اسکواڈ کا اعلان پی سی بی کے ڈائریکٹر آپریشنز نے آج قذافی اسٹیڈیم میں کیا ہے. کھلاڑیوں کی سلیکشن ان کی پرفارمنس کی بنا پر کی گئی ہے. 16 کھلاڑیوں کے نام یہ ہیں: نعمان امجد، سلیم احمد، فہد مرتضی، شعیب واحد، نعیم اکرم، وہ تولیے سے ہاتھ صاف کر رہا تھا، ثاقب حسن، راؤ انجم، ریان حیدر. اس کے ہاتھ سے تولیہ ایک دم وہیں باتھ روم کے فرش پر گر گیا. وہ تقریباً بھاگتا ہوا کمرے میں آیا تھا. ٹی وی اسکرین پر اس کا نام جگمگا رہا تھا. وہ ریان حیدر اسکواڈ میں شامل کر لیا گیا تھا، جس کی حالیہ پرفارمنس بری بلکہ بے حد بری تھی. وہ خالی نظروں سے اپنا نام دیکھ رہا تھا. وہ سلیکٹ کر لیا گیا تھا، مگر کیوں؟ کس پرفارمنس کی بنیاد پر؟ کس وجہ سے؟ نہ بیٹنگ، نہ بالنگ، نہ فیلڈنگ. اسے شکل دیکھنے کے لیے اسکواڈ میں رکھا گیا تھا کیا؟ اور دفتن اسے خیال آیا. اس نے جلدی سے سائڈ ٹیبل پر رکھا، اپنا سیل فون آن کیا. 15 میسیجز اکٹھے ریسیو ہوئے تھے. او خدایا، وہ سب اس کے ایس بی ایل کے ساتھیوں کے تھے، جس میں مبارکباد اور کہاں ہو جیسے کلمات تھے. اسے اندازہ ہوا کہ اسکواڈ کا اعلان سپہر میں ہی ہو گیا تھا اور وہ لوگ تب سے اب تک اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. وہ فوراً فون کی جانب بڑھا اور ریسیپشن کی ایکسٹینشن ملا کر دریافت کیا. میرے لیے کوئی کال تو نہیں آئی سر؟ آپ کا روم نمبر 509. اس نے میز پر رکھی چابی اٹھا کر نمبر پڑھا. سر آپ کے لیے 17 فون کالز آ چکی ہیں، مگر چونکہ آپ نے ڈسٹرب کرنے سے منع کیا تھا اس لیے ہم نے کالز تھرو نہیں کی. وہ فون کالز کی تفصیلات بتانے لگا. 12 تو اس کے دوستوں کی تھی جو سپہر کے بعد موصول ہوئی تھی، اور ان کے پیغامات میسیجز سے زیادہ مختلف نہ تھے. 4 پی سی بی آفیشلز کی جانب سے تھیں، جبکہ ایک کال جو کل رات آئی تھی اس کے متعلق ڈیسک کلرک نے قدرے تذبذب سے بتایا. سر یہ کوئی خاتون تھی. جب میں نے ان سے میسج مانگا تو انہوں نے کہا مجھے ریان حیدر سے کوئی بات نہیں کرنی، میں تو صرف یہی چیک کر رہی تھی کہ وہ یہاں ہیں یا نہیں. پھر انہوں نے نام بتائے بغیر فون رکھ دیا. اوکے، اس نے کہا. اسی پر اس کے سیل کی گھنٹی بجی. اسکرین پر گھر کا نمبر تھا. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسے ہو ریان؟ مبارک ہو یار، اسکواڈ میں پہنچ گئے ہو. ڈیڈ تھے. خیر مبارک، وہ قدرے جھیم کر کہتا ہوا بیڈ پر آن بیٹھا. مجھے اتنی خوشی ہوئی، یقین نہیں آ رہا. وہ واقعی بہت خوش لگ رہے تھے. مجھے بھی یقین نہیں آ رہا. کل میچ تھا تمہارا، کیسا رہا؟ ہار گئے. چلو کوئی بات نہیں. تمہاری پرفارمنس کیا تھی؟ پہلی اننگز میں 1 پر آؤٹ ہوا، 109 رنز دے کر 1 وکٹ حاصل کی، 1 کیچ ڈراپ کیا. دوسری اننگ میں 2 پر آؤٹ ہوا، بغیر وکٹ کے 111 رن دیے، 2 کیچز ڈراپ کیے اور مجموعی طور پر 61 ایکسٹراز دیے. مذاق کر رہے ہو؟ چند لمحے کی خاموشی کے بعد وہ بولے. سیریس ہوں ڈیڈ، وہ ہنستے ہوئے بولے. پھر سلیکٹ کیسے ہوئے؟ یہ تو مجھے بھی نہیں پتا. کب جوائن کرنا ہے؟ وہ پوچھنے لگے. ابھی پوچھتا ہوں کسی سے. ہوم سیریز کا آغاز ہوا تو وہ جو ڈومیسٹک کرکٹ کی پتلی حالت اور این سی اے میں اپنی رہائش گاہ دے کر پی سی بی کو غریب سمجھنے کی غلطی کر چکا تھا. پاکستان کرکٹ بورڈ واقعی اتنا غریب نہ تھا، مگر انڈیا، آسٹریلیا یا انگلینڈ سے بہت پیچھے تھا. جب اسے گہری سبز کٹ اور اسی رنگ کی کیپ ملی تو ایک عجیب سے احساس نے اس کو گھیر لیا. اپنے ملک کی نمائندگی کے احساسات اور فخر جو وہ محسوس کر رہا تھا بیان سے باہر تھے. پہلا میچ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جانا تھا. کھلاڑیوں کو پی سی لاہور میں ٹھہرایا گیا. جو کھلاڑی اپنی بیگمات کے ساتھ نہیں تھے ان کو ایک دوسرے کھلاڑی کے ہمراہ کمرہ شیئر کرنا تھا، اور جو پہلی مصیبت کمرے میں تھی وہ سخت اور اسٹیف میٹرس کی تھی. یہ میٹرس کرکٹرز کو کمر کے ممکنہ درد، پٹھے کا کھنچ جانا یا کسی ایسے مسئلے سے بچانے اور تمام دن فیلڈ میں کھڑا رہنے کے لیے تیار کرنے کے لیے خصوصی طور پر بچھوائے گئے تھے. میچ سے پچھلی رات اسے نیند نہیں آئی تھی. وجہ بستر نہیں، ایکسائٹمنٹ، خوشی اور خوف تھا. ایکسائٹمنٹ اپنا پہلا میچ کھیلنے کی، خوشی ٹیم میں سلیکٹ ہونے اور ملک کی نمائندگی کرنے کی، جبکہ خوف ممکنہ بری پرفارمنس کا تھا. اتنا تو اسے کپتان کی زبانی علم ہو ہی چکا تھا کہ چونکہ پچھلی دفعہ اسے اچھی پرفارمنس کے باوجود ٹیم میں شامل نہیں کیا گیا تھا، اسی لیے اس کو اس دفعہ رکھا گیا تھا. اپنے سلیکٹرز کے بارے میں وہ کسی غلط فہمی کا شکار نہ تھا. اگر کوئی کھلاڑی ایک میچ نہ چلے تو اسے فوراً واپسی کا ٹکٹ تھما دیا جاتا ہے. اسے معلوم تھا اگر وہ ٹھیک طریقے سے پرفارم نہیں کرتا تو اسے دوسرا چانس نہیں مل سکے گا.
قریباً گھنٹے بعد ناشتہ کر کے وہ دیگر ٹیم کے ساتھ بس میں سوار ہو کر جو اسی مقصد کے لیے بک تھی اسٹیڈیم پہنچ گیا. اسے وہ زمانہ یاد آ گیا جب وہ اسکول میں پیپر سے پہلے کھڑے ہو کر جلدی جلدی پڑھا ہوتا تھا اور میرین بڑے مزے سے کہتی نزاع کے وقت توبہ قبول نہیں ہوتی. اسے نہیں معلوم تھا کہ کچھ دیر کی فیلڈنگ پریکٹس کے بعد کیا فرق پڑے گا، مگر اس نے سن رکھا تھا کہ یونس خان اپنے زمانے میں روز 1 گھنٹہ کیچنگ پریکٹس کرتا تھا. اس نے سوچا شاید وہ بھی اسی طرح مایا ناز فیلڈر بن جائے. ویسٹ انڈیز نے ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا. پاکستانی ٹیم مقررہ 50 اوورز بھی پورے نہ کھیل سکی اور 42.3 اوورز میں 183 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. 20 منٹ کی ٹی بریک ختم ہوئی تو نعیم نے ٹیرس پر کھڑے ریان کو آواز دی، حیدر آ جاؤ. ریان چند لمحے اس کی پشت کو دیکھتا رہا، پھر فوراً کیپ اٹھا کر سر پر رکھی اور باؤلنگ اینڈ کی طرف بڑھا. رام نریش نے چند ثانیے مخالف 22 سالہ باؤلر کو دیکھا اور شاٹ کھیلنے کے لیے تیار ہو گیا. اس کے بعد جو ہوا وہ معامہ رام نریش اپنی پوری زندگی نہیں حل کر سکا. اس نے پاکستان باؤلر کو بہا کر اپنی جانب آتے دیکھا. باؤلر نے گیند پھینکنے کے لیے بازو کو گھمایا بھی صحیح، مگر گیند پھینکنے کے بجائے وہ اسی طرح رک گیا جیسے باؤلرز گیند کرانے کے بعد کھڑے ہو جاتے ہیں. رام نریش انتظار کرتا رہا کہ وہ مڑ کر دوبارہ اپنے باؤلنگ مارک پر جائے گا یا امپائر گیند کو نو بال قرار دے گا، مگر ایسا کچھ بھی نہ ہوا. اس نے باؤلر کے نوجوان اور خوبصورت چہرے کو دیکھا. وہ پہلے تو آنکھوں کی پتلیاں سکیڑے رام نریش کو دیکھ رہا تھا، پھر اس کی آنکھیں حیرت، بے یقینی اور خوشی سے پوری واہ ہو گئی. رام نریش نے نعیم کو بھاگتے اور نعمان کو شور مچاتے سنا. رام نریش کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ لڑکے نے بال کیوں نہیں کروائی اور تمام کھلاڑی خوش کیوں ہو رہے ہیں. پھر دفتن اس نے پلٹ کر اپنی وکٹ کو دیکھا جس کی آف اسٹمپ کی بیل وہاں موجود نہ تھی، قریب ہی سفید گیند پڑی تھی. ریان نے بے یقینی سے دیکھ کر کہا، نعیم، فرحان، اشتیاق، نعمان وغیرہ سے گلے ملتے ہوئے وہ اس حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا جو ابھی اور بالکل ابھی پیش آئی تھی. یہ سب کچھ اسے خواب لگ رہا تھا، ایک خوبصورت خواب. وہ پہلی ہی گیند پر وکٹ لے سکتا ہے، اپنی زندگی کی بالکل پہلی گیند پر. اسے یقین نہیں آ رہا تھا. وہ گھبراہٹ جو اس پر کئی دنوں سے طاری تھی ایک دم رام نریش کی وکٹ کے ساتھ ہی آؤٹ ہو گئی تھی. انتہائی اعتماد سے اس نے دوسری گیند پھینکی جو سیدھی نارائن کے بیٹ سے ٹکرانے سے پہلے پیڈ پر لگی. وہ یک لخت مڑ کر امپائر کے سامنے چیخنے لگ گیا. امپائر نے سوچنے کے لیے وقت لیا اور پھر انگلی ہوا میں اٹھا دی. اس کی خوشی کی انتہا نہ تھی. اپنی زندگی کے پہلے ہی انٹرنیشنل اوور میں وہ ہیٹ ٹرک کر سکتا تھا، البتہ وہ نہ کر سکا. تیسری بال پر چھکا پڑ گیا تھا. اس لمحے اسے معلوم ہوا تھا کہ جب بیٹسمین چھکا مارتا ہے تو باؤلر کیوں اتنے ملال سے گیند کو گراؤنڈ سے باہر گرتا ہوا دیکھتا ہے. اوور کے آخری گیند پر اس نے اپنے مارک پر کھڑے کھڑے بلے باز کو جانچا. اسے اب کس باکس میں باؤلنگ کرانی وہ یہ سوچنے کے بجائے نان اسٹرائکرز اینڈ پر کھڑے برائن کو دیکھ رہا تھا جسے رن لینے کی جلدی کریز سے تھوڑا آگے لے آئی تھی. ریان زیر لب مسکرا دیا اور بھاگتا ہوا اپنی لائن پر پہنچا. البتہ اس نے گیند اسٹرائک پر کھڑے بلے باز کو پھینکنے کے بجائے برائن کی وکٹ کے قریب بازو کو گھمانے کے عمل کے دوران ہی یکدم گیند والا ہاتھ وکٹ پر مار دیا اور فوراً اپیل کر دی. امپائر شیور نہیں تھا. اس نے اسکرین دے دی مگر ریان شیور تھا. فیصلہ ریان حیدر اور اس کی ٹیم کے حق میں ہوا. امپائر سے اپنی کیپ لیتے ہوئے وہ مسکرا رہا تھا کیونکہ اسے معلوم تھا اب فتح ان کی ٹیم کا مقدر ہوگی. 16 رنز بنانا کوئی آسان بات نہ تھی. 16 رنز باؤلرز بنا لیا کرتے ہیں اگر وہ ویسٹ انڈیز کے نہ ہوں. نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان وہ میچ 7 رنز سے جیت گیا. ریال نے 7 رنز کے عوض 3 اوورز میں 1 میڈن دے کر 3 وکٹیں لی. اس طرح ایک ہی شام میں وہ یوں مشہور ہو جائے گا اس نے تو سوچا بھی نہ تھا. اس نے ہر چیز کے بارے میں پچھلے 3 سال سے ڈومیسٹک کرکٹ کھیلتے ہوئے سوچا تھا جو کرکٹ اسے دے سکتی تھی. اس نے صرف شہرت کے متعلق نہیں سوچا تھا. میچ کے اختتام پر جب وہ گراؤنڈ سے نکل آتا تو اس نے 2 لڑکیوں کو اپنی جانب آتے دیکھا. ان کے ہاتھ میں پین اور آٹوگراف بکس تھی. آٹوگراف پلیز. اپنی آٹوگراف بک بڑھاتے ہوئے ایک لڑکی نے پرجوش لہجے میں کہا. یہ وہ صورتحال تھی جس کا سامنا کرنے کو وہ تیار نہ تھا. جھجکتے ہوئے ریان نے بک پکڑی اور لڑکیوں کے اسم گرامی دریافت کر کے لکھا. ٹو نادیہ بیسٹ آف لک. نیچے اس نے اپنے سائن کر دیے. اسی طرح ارم کو بھی لکھ دیا. فون نمبر بھی دیں. نادیہ بضد ہوئی. فون نمبر نہیں سوری. وہ جان چھڑا کر فوراً کھسک لیا. اسے کرکٹ کی اہمیت کا اندازہ صحیح معنوں میں اب ہوا تھا. کرکٹ
اتنی شہرت دے رہی ہے تو معلوم نہیں دولت کتنی دے گی.